कौन जलवानुमा आज की रात है, फर्श पर धूम है, अर्श पर धूम है, बदनसीबी है उसकी जो मैं। خاص کر کے یہ جو مسجد جہاں چاندر سے پہلے چند دوستوں نے جو میرے ساتھی تھے اللہ تعالیٰ کو پیارے ہو چکے، خاص کر کے میں ان کا یہ دعا کے لیے درخواست کروں گا مولانا صاحب سے، ہمارے بزرگ میر شفیع میر وہ ہمارے پرانے ساتھی تھے، بہت ہی مخلص مسجد کے خادم، حاجی شیخ رشید صاحب، حاجی الاداد صاحب، سید محمد لطیف بخاری، حاجی الطاف صاحب، حاجی عبدالغنی، اور ایک ہمارے دوست ابھی میرے ساتھی لوٹو میں رہتے ہیں سوردار شرالی صاحب، یہ پرانے میرے ساتھی تھے جنہوں نے جس مسجد کی، ہمارے چیئرمین گزشتہ چیئرمین حاجی اورنگزیب صاحب، وہ میرے بڑے بھائیوں کی طرح تھے، اللہ تعالیٰ ان کو بھی جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، اور میں درخواست کروں گا مولانا صاحب سے سلام انتظامیہ اور آپ نمازیوں کی طرف سے جناب حافظ محمد ذکی صاحب اور حافظ محمد قاسم صاحب، ان دونوں کو مبارکباد پیش کرتے ہیں اور ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے قرآن کریم فرقان حمید ہمیں مصلی رسول پہ کھڑے ہو کے سنایا اور ہم نے ان سے قرآن پاک سماعت کیا، بڑے خوبصورت انداز کے اندر انہوں نے قرآن کریم کو پڑھا اور بڑے احسن طریقے کے ساتھ تلاوت فرمائی، بڑے آرام سے ہم نے تراویح پڑھی، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج بھی اور بحمد تعالیٰ روزانہ بھی کافی تعداد کے اندر لوگ یہاں موجود ہوتے ہیں، تو سب سے پہلے چیئرمین ندیم خان صاحب آپ سے کوئی بات کرنا چاہتے ہیں تو آپ تشریف لاتے ہیں، تو ان سے متلس ہوں کہ آپ جو بات فرمانا چاہتے ہیں وہ آپ فرما دیں، جناب چیئرمین ندیم خان صاحب۔ I was going to speech of the mehfil, inshallah the youngsters, I know you guys don't go early sleep, okay, it's holidays, you're going to be awake, you're more than welcome to come to the house of Allah Ta'ala. I'm here too late anyway. You can have question, answers, etc. Whatever you want, inshallah, it will be delivered. But as for the bayan that was meant to be delivered, it's not going to be delivered now, it will be delivered later. So inshallah, keep yourself attached to the masjid, inshallah. All night long is going to be open. Also, inshallah, tomorrow we'll be going through, after Salatul Dhuhr, we'll be going through practical method of salah. Look, as you know, like for example, your car, on a, if it was many miles, many years, you need to service it. So you got to check it up. Likewise, our salah, we need to service our salah. Are we reading our namaz correctly? Or the ruku, sujood, qiyam, all of these things, are they correct? So inshallah, azawajalla, tomorrow after Salatul Dhuhr, in English and Urdu, everyone is welcome inshallah to come. I'm hoping to see this much gathering inshallah. We've all come tonight. I'm hoping to see namaz ki drusti ke liye inshallah. So I'm asking the best to come to the masjid inshallah tomorrow after Dhuhr to rectify your salah, and any questions you have, inshallah, be answered. So inshallah, today, inshallah, after the second Jamaat of Tarawih Salah, please I recommend, I request all the brothers, youngsters, old inshallah, stay behind. We'll have amazing gathering inshallah. May Allah Ta'ala grant us all the tawfiq. Amen. Jazakallah. Amen. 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 أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
أحد الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. خوبصورت اکیڈمی ہے قرات اکیڈمی اور آن لائن قرآن کریم کی تعلیمات اور پوری دنیا کے اندر آپ پڑھاتے ہیں جو بڑے بڑے نام ہیں پوری دنیا کے اندر قرا کے ان میں آپ کا شمار ہوتا ہے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اپنی طرف سے انتظامیہ کی طرف سے کہ آپ ہماری دعوت سے تشریف لائے جناب قاری فقی محمد مسعودی صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ماشاء اللہ بڑا خوبصورت منظر ہے الحمدللہ بڑا روح پرور منظر ہے ماشاء اللہ کعبے کی بیٹی اتنی خوبصورت ہے اور آپ لوگوں کی یہاں آنا یہ حسن انتظام اور مولانا اور کمیٹی اور آپ سب لوگوں کا جو خدمت کے جذبے کے ساتھ یہاں کام کر رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ قبول اور منظور فرمائے ماشاء اللہ تو میں سورۃ الرحمن ماشاءاللہ دو جگہ سے پڑھوں گا سورۃ العلق میں دوسری قرآت میں بھی پڑھوں گا سورۃ الرحمن کے تین رکوع ہیں پہلے رکوع میں اللہ نے اپنی باتیں کی سبحان اللہ اللہ کون ہے الرحمن علم القرآن خلق الانسان اسماء الشمس والقمر سارا کچھ ہے اللہ نے اپنی ذات کے متعلق بیان کیا ہے دوسرے رکوع میں اللہ نے جہنمیوں کا تذکرہ کیا ہے دوسرے رکوع میں یا معاشر الجن والانس آگے یا یعرف المجرمون بسیماہم فیؤخذ اور تیسرے رکوع میں آپ کا تذکرہ کیا ولی من خاف مقام ربہ جنتا تو آج میں آپ ہی کا تذکرہ کروں گا اللہ کے زبان میں تو اللہ تبارک مطالعہ جو کچھ اللہ نے قرآن پاک کے رکوع میں فرمایا ہے آپ کو سمجھ آتی رہے گی کیونکہ وہ الفاظ ہی ایسے ہیں کہ وہ دل کے اندر چلے جاتے ہیں آپ کے متعلق ہے نا اس کے بعد سورۃ الاعراف پڑھیں گے ایک دفعہ دوسری اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان سبحان الله فبأي آلاء ربكما تكذبان ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما ما شاء الله فبأي آلاء
ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما چاندنی